अस्सलामुअलैकुम। मेहमान नवाज़ी की बरक़ात। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, तर्जुमा, बंदा जब घर बनाता है तो उस घर की ये इतिक़ाद होती है कि उस घर में वो मेहमान नवाज़ी के लिए भी जगह बनाए। यानी घर अगर प्लान करना है तो गेस्ट के लिए जगह का प्लान करना, ये उस घर की ज़कात है। अक्सर लोग आम तौर पर देखा कि अपने घरों में मेहमान के लिए ज़रूर कुछ न कुछ जगह बनाते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी आदत है और अल्लाह की नेमतों का इजहार है और शुक्र है अल्लाह की नेमतों का। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, ईमान क्या है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खाना खिलाना, तहज्जुद पढ़ना। पूछा गया कि हज मबरूर क्या है? मकबूल हज। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खाना खिलाना और खुश कलामी करना, ये मबरूर हज है। एक हदीस पाक में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तर्जुमा, कि तुम्हारा खाना परहेज़ लोग खाएं, तो अगर भाई दावत करनी है तो नेकों की दावत करो। बाद लोग फिस्को फजूर वाले दोस्तों की दावत करते रहते हैं, तो फरमाया, खाना तुम्हारा खाएंगे, जिस्म में ताकत उनके आएगी और उस ताकत से वो अल्लाह की नाफरमानी करेंगे। तो देखो तुम किन को खाने पे बुला रहे हो। बुलाना है तो उनको बुलाओ जो अल्लाह का दिया खाएं और जो अल्लाह ताकत दे उससे अपने रब की इबादत करने वाले हो। एक हदीस पाक में है कि जिसने भाई की जायज़ ख्वाहिश को पूरा किया उसकी बख्शिश होगी, जिसने मोमिन की जायज़ ख्वाहिश को पूरा किया उसकी बख्शिश हो गई। इसलिए हमारे हज़रात जब किसी की दावत करते थे तो मालूमात कर लेते थे कि उनको कौन सी चीज़ पसंद है। अब देखें, आज भी इस पर अमल होता है। नीयत का पता नहीं होता, इसलिए सवाब नहीं मिलता, तो वो मालूम करते थे सब्ज़ी पसंद है, गोश्त पसंद है, क्या पसंद है, और जो पसंद होता था वो बना कर पेश करते थे, तो उनकी जायज़ ख्वाहिश पूरी होती थी और उसके बदले में उनके गुनाहों की बख्शिश हो जाती थी। और जिसने मोमिन भाई को खुश किया उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खुश किया। इसलिए उलमा ने लिखा है कि अगर मेज़बान पता करवाए कि जी आपको क्या चीज़ पसंद है, तो उसको बताना ये ज़रूरी होता है ताकि वो अल्लाह के यहाँ एक इबादत का दर्जा पा सके। तो कई लोग कहते हैं, नहीं जी कोई ऐसी बात नहीं, भाई छुपाने में क्या है, हर बंदे को कुछ ना कुछ चीज़ मरगूब होती है, तो बता दीजिए, आपके बताने से उसको सवाब मिलेगा और आप उसका ज़रिया बनेंगे तो आपको भी सवाब मिलेगा। बताने पर तो क्या पता कि आप पसंद की चीज़ भी खाएं, ऊपर से सवाब भी पाएं। अगर कोई दावत दे और दूसरा बंदा बिला वजह ना कर दे तो ये अल्लाह की नेमत का इनकार है। कई मरतबा इस पर सज़ा भी मिल सकती है, ये जहन में रखना। अबू तुराब रहमतुल्लाह अलैह बख्शी फरमाते हैं कि किसी ने दावत दी तो मैंने इनकार कर दिया। फरमाते हैं कि उसके बाद मुझे 14 दिन का फाका करना पड़ा, तब मुझे एहसास हुआ कि जो दावत दी गई थी वो अल्लाह की नेमत को ठुकराया था मैंने। हमारे एक साथी थे, माशाअल्लाह बड़े मुत्तकी थे, नेक थे, बाज़ार का खाना नहीं खाते थे। वो एक मरतबा लाहौर से चल के हमारे शहर पहुँचे और वहाँ उनके 5-6 दोस्त थे। उनके यहाँ आए, उसने कहा कि जी मैं कुछ लाता हूँ खाने के लिए। नहीं, वो मेरे फ़लाँ को मिलना है, मैं बस वहाँ ले लूँगा। वो खामोश हो गया। आप दूसरे के घर गए, उसने भी कहा कि मैं आपके लिए कुछ बनाता हूँ। नहीं, मैंने फ़लाँ के यहाँ जाना है, वहाँ खा लूँगा। नीयत उनकी शुरू से ये थी कि आखिर में जिसके घर में जाना है वो मेरा पुराना दोस्त बेतकल्लुफ़ है, वहाँ मैं खाऊँगा। आखिर में जिसके घर में जाना है वो मेरा पुराना दोस्त है, बेतकल्लुफ़ है, वहाँ मैं खाऊँगा। तीसरे के यहाँ जब गए तो उनके यहाँ तो दस्तरखान लगने ही वाला था। उन्होंने भी कहा खाना तैयार है, हम खाने के लिए ही बैठे हैं। वहाँ भी उसने यही जवाब दिया, बस मैं मिलने आया था, मैं खाना आगे जाके खाऊँगा। तो जब आखिरी के पास पहुँचे और उनको बताया कि जे मैं आया हूँ, तो उनकी बीवी ने इत्तला भिजवाई कि मेरे खावंद तो सफ़र पर गए हुए हैं, अब किसको कहते खाना खिलाओ। चनाचा वापस बैठ भी नहीं सकते थे, वहाँ घर में मर्द भी नहीं था। अब गर्मी के मौसम में भूखे प्यासे उनको फिर 4 घंटे का सफ़र बस से करना पड़ा। जब वापस लाहौर पहुँचे तो तकरीबन 18 से 20 घंटे उनको खाए पिए बगैर हो गए थे। 3 महीने के लिए बीमार रहे।
تو بلا وجہ اللہ کی نعمت کو ٹکرانا، کئی مرتبہ اس پر ناراضگی ہوتی ہے، تو ایسے نہ کریں۔ میزبان کو اپنے کھانے کی نمک، مرچ اور مٹھاس کے بارے میں بتا دینے میں بھی جلدی کر اطلاع کریں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ کھانا بھی بنا دیں اور میٹھا اور آخر میں یہ کہہ دے کہ میں تو میٹھا کھاتا نہیں ہوں، میں بلڈ پریشر کا مریض ہوں، نمکین کھانا نہیں کھاتا۔ بھائی اس قسم کی کوئی بھی اگر احتیاط ہے تو میزبان کو پہلے بتا دینی چاہیے۔ ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ انسان جھوٹ اور بھوک ان دونوں کو اکٹھا نہ کرے۔ بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے، کہتے ہیں نہیں نہیں، تو جھوٹ اور بھوک دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو جھوٹ کو اور بھوک کو اکٹھا نہ کرے۔ اور یہ بھی ادب بتایا گیا کہ مہمان کھانا تو کھائے، لیکن جس دروازے سے خادم کھانا لے کر آ رہا ہے اس دروازے کو بار بار نہ دیکھے کہ اب کون سی ڈش آ رہی ہے، اب کیا آ رہا ہے، اس دروازے کو بار بار نہ دیکھے۔ میزبان کے گھر میں نمک اور پانی کے سوا کسی چیز کا مطالبہ نہیں کر سکتا۔ پانی مانگ سکتا ہے اگر نہ ملے، یا اگر نمک نہیں ملا تو وہ بھی مانگ سکتا ہے۔ اس کے سوا مہمان کسی کے گھر میں جا کر کسی چیز کا مطالبہ نہیں کر سکتا۔ مہمان کے 4 کام: جہاں بٹھایا جائے وہیں بیٹھ جائے، جو ملے وہی کھائے، صاحب خانہ کی اجازت کے بغیر نہ جائے، اور کھانے کے بعد میزبان کے لیے دعا کرے۔ ایک غلطی عام یہ بھی ہوتی ہے کہ مہمان بیٹھے ہوئے ہیں، اب میزبان ان کے لیے کوئی مشروب لاتا ہے تو اس نے پہلے کو پکڑایا، اب پہلے صاحب آگے اس کو دینا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ مہمان کا حق نہیں ہے، مہمان ایسا نہیں کر سکتا۔ جس کے ہاتھ میں میزبان نے جو پکڑایا اس کو چاہیے وہ اسی کو پیے۔ ممکن ہے اس نے شوگر کا مریض دیکھتے ہوئے بغیر شوگر کے جوس ان کو دیا ہو اور باقی سب میں شوگر ہو، اور ان صاحب نے وہ آگے پکڑا دیا، پھر بعد میں ان کو اگر شوگر والا ملے گا تو کہیں گے میں پیتا نہیں۔ شریعت کتنی خوبصورت ہے، فرمایا کہ جس میزبان کے سامنے کوئی چیز کھانے کی رکھے تو مہمان خود اس کو دوسرے مہمان کے سامنے نہیں کر سکتا۔ یعنی اگر آپ مہمان ہیں تو آپ دسترخوان سے وہاں کی بلی کو ہڈی بھی نہیں ڈال سکتے۔ کیا اختیار ہے، بس آپ کو جو دیا جا رہا ہے آپ آرام سے کھائیں۔ تو اس سے اندازہ لگائیں۔ بعض رشتہ داریاں ایسی ہوتی ہیں، انسان مہمان بھی ہوتا ہے میزبان بھی ہوتا ہے، تو جہاں ایسی رشتہ داری، ایسی محبت کا تعلق ہو اور صدیق کے کم کا، پھر تو انسان وہاں بے تکلف کھا پی سکتا ہے۔ اگر مہمان تھکا ہوا آئے، میزبان کو چاہیے کہ اس کی خدمت کرے، اس کے پاؤں دبائے۔ مولانا وحید الدین ایک عالم تھے، وہ ایک تماشا عبدالرحیم رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں آئے۔ حضرت نے کھانا بھی کھلایا، پھر اس کے بعد آرام کرنے کے لیے لیٹے تو حضرت نے خود ان کے پاؤں دبائے۔ اگر دعوت پر جاتے ہوئے اور بھی ساتھ جانے والے لوگ ہیں تو ان کی تعداد پہلے سے بتا دینا، یہ بھی آداب میں سے ہے۔ یہ نہ ہو کہ وہ 4 بندوں کا کھانا بنائے اور یہ 10 بندوں کو لے کے وہاں پہنچ جائیں، تو میزبان کے لیے الجھن کا سبب ہوتا ہے۔ اگر مہمان اپنی پسند کا کھانا بتا دے تو بسا اوقات میزبان کو بہت خوشی ہوتی ہے۔ چنانچہ ایک بغداد میں صاحب رہتے تھے، وہ زعفران کا کام کرتے تھے، ان کو لوگ کہتے تھے زعفرانی بغدادی، ان کا نام پڑ گیا تھا۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ان کے ہاں آیا کر مہمان ٹھہرے۔ ان کی باندی آئی تو اس نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ آپ کو کوئی چیز پسند ہو تو بتائیں، ہم کھانے کا انتظام کرنے لگے ہیں۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی جو پرچی نہ اس کے اوپر اپنے ہاتھ سے کھانے کا نام لکھ دیا کہ یہ بنا دو۔ جب زعفرانی بغدادی واپس آیا اور باندی نے کہا کہ آپ کے مہمان نے اپنی فرمائش لکھ کر دی ہے، تو کاغذ جب میزبان کے ہاتھ میں آیا تو اس نے باندی کو آزاد کر دیا۔ اتنی خوشی ہوئی کہ میرے مہمان نے اپنے ہاتھ سے لکھ کر بتا دیا کہ مجھے یہ کھانا پسند ہے۔ تو بسا اوقات محبت کا ایسا تعلق ہوتا ہے۔ چنانچہ حضرت اقدس ثانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تھے، تو سنا ہے کہ انہوں نے بہت ساری پلیٹوں میں کھانا سامنے رکھا۔ یہ اسراف نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ معلوم نہیں کہ مہمان کی طبیعت کس کھانے کو چاہے، لہٰذا وہ اپنی پسند کا کھا لے۔ اس طرح وہ پسند کا کھا لے گا تو باقی کھانا ضائع نہیں ہو جاتا، وہ پھر اہل کھانا کے کام آتا ہے۔ چنانچہ ہم نے ماور النہر کے علماء میں یہ دیکھا کہ ان کے ہاں 4 بندے مہمان جاتے تھے، لیکن گھر میں جتنا کھانا بنتا تھا وہ سارا کا سارا دسترخوان پر لگا دیتے تھے۔ تو مجھے ابتدا میں حیرت ہوتی تھی
کہ 20 بندوں کا کھانا؟ تو پھر ایک عالم سے پوچھا کہ یہ 20 بندوں کا کھانا؟ تو پھر ایک عالم سے پوچھا میں نے کہ 4 بندوں کے لیے 20 بندوں کا کھانا؟ انہوں نے کہا جی ہمارے ہاں عادت ہے، مہمان آتا ہے ہم پورا کھانا سامنے رکھ دیتے ہیں، جتنا چاہے وہ کھائے، پھر اس کے بعد باقی کھانا گھر کے لوگ استعمال کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ مہمان کے بچے ہوئے کھانے میں برکت ہوا کرتی ہے، تو ہمارا کھانا بابرکت بن جاتا ہے۔ یہ دسترخوان پر رکھنے سے جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ 3 مواقع پر رحمت کا نزول ہوتا ہے: جب صوفیہ کرام مل کر کھانا کھائیں، محبت الہی کی مل کر باتیں کریں، مل کر مراقبہ کریں، تو ان 3 مواقع پر اللہ کی رحمت کے نزول ہوتا ہے۔ حاتم اسمعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 5 کاموں میں جلدی کرے: ایک لڑکی کے نکاح میں جلدی کرے، مردے کو دفن کرنے میں جلدی کرے، قرض ادا کرنے میں جلدی کرے، گناہوں سے توبہ کرنے میں جلدی کرے، اور 5واں مہمان کو کھانا کھلانے میں جلدی کرے۔ آخر بن محمد رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ اس دسترخوان پر لمبی نشست کرو کہ تمہاری عمروں کی یہ ایک ایسی گھڑی ہے کہ جس کا حساب نہیں ہوگا۔